شہر حیدرآباد میں ایک نوجوان نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ تفصیلات کے مطابق پسل بنڈے کا رہنے والا جلال الدین نے اپنے ہی مکان میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ اس کی ایک ماہ قبل شادی ہوئی تھی۔ قرض کے بوجھ سے تنگ آ کر اس نے یہ انتہائی اقدام کیا ہوگا۔ افراد خاندان نے یہ بھی الزام لگایا کہ سسرال والوں نے اس سے کچھ سادہ کاغذات پر دستخط کروا لیے تھے، جس سے تنگ آ کر اس نے یہ اقدام کیا ہوگا۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی کنچن باغ پولیس نے مقام واقعہ پہنچ کر مقدمہ درج کرتے ہوئے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ عثمانیہ منتقل کیا اور مختلف زاویوں سے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔